बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुख्तसर अल-क़ुदूरी का 39वां बाब है किताबुल इला। सबक नंबर 1 में खुश आमदीद। आज के सबक के अंदर हम इला की तारीफ़ और उसका हुक्म पढ़ेंगे। इबारत देख लें। इज़ा क़ाल रजुलु लिम्राअतिही वल्लाहि ला अक़रबुकी औ ला अक़रबुकी अर्बअता अशहुरिन फ़हुव मूलिन फ़इन वतियहा फ़िल अर्बअतिल अशहुरि हनिथ फ़ी यमीनिही व लज़िमतहुल कफ़ारतु व सकतल इलाउ व लम यक़रबहा हत्ता मज़त अर्बअतु अशहुरिन बानत बिततलीक़तिन वाहिदतिन फ़इन कान हलफ़ अला अर्बअति अशहुरिन फ़क़द सकततिल यमीनु व इन कान हलफ़ अलल अबदी फ़ल यमीनु बाक़ियतुन फ़इन आदा फ़तज़व्वजहा आदल इलाउ फ़इन वतियहा व इल्ला वक़अत बिमुज़ीयि अर्बअति अशहुरिन ततलीक़तन उख़रा फ़इन तज़व्वजहा सालिसन आदल इलाउ व वक़अत अलैहा बिमुज़ीयि अर्बअति अशहुरिन ततलीक़तन उख़रा फ़इन तज़व्वजहा बअद ज़ौजिन आख़र लम यक़अ बिज़ालिकल इलाइ तलाक़ुन वल यमीनु बाक़ियतुन फ़इन वतियहा कफ़राइ यमीनिही। तर्जुमा देख लें। जब खामिन ने अपनी बीवी से कहा अल्लाह की कसम मैं तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा, या ये कहा कि अल्लाह की कसम मैं 4 महीने तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा, तो वो इला करने वाला है। अगर उसने उस औरत से वती कर ली 4 महीनों में तो वो हानिस हो जाएगा अपनी कसम में और कफ़ारा उसको लाजिम होगा और इला साकित हो जाएगा। और अगर वो उसके करीब नहीं ना आया, यहाँ तक कि 4 महीने गुजर गए, तो औरत एक तलाक से बाइना हो जाएगी। और अगर उसने कसम उठाई 4 महीने की तो तहकीक कसम पूरी हो जाएगी। और अगर उसने कसम उठाई थी हमेशा हमेशा के लिए तो ये कसम बाकी है। अगर वो वापस लौट आए और उसने उस औरत से निकाह कर लिया तो इला वापस लौट आएगा। और अगर वो उसे वती कर ले तो बेहतर है, वगरना 4 महीने गुजरने पर दूसरी तलाक वाक़या हो जाएगी। अगर उसने उससे तीसरी मरतबा निकाह कर लिया तो इला दोबारा लौट आएगा और उस पर 4 महीने गुजरने पर एक और तलाक वाक़या हो जाएगी। और अगर खामिन ने निकाह किया उस औरत से दूसरे खामिन के बाद तो इस इला से तलाक वाक़या नहीं होगी और यमीन बाकी है। अगर उसे वती कर लेगा तो अपनी कसम का कफ़ारा देगा। इबारत हो चुकी है, तर्जुमा हो चुका है। अब चलते हैं इसकी तशरीह की तरफ। किताबुत तलाक के बाद हज़रत किताबुल इला को लेकर आए हैं। सबसे पहले आप मुनासबत समझ लें। दोनों में मुनासबत इस तरीके से है कि किताबुत तलाक उसमें भी तलाक वाक़या होती है और ये जो इला है, इला के अंदर भी तलाक वाक़या होती है। फ़र्क इस एतबार से है कि तलाक में अगर अल्फाज़ सरीहा हैं तो रजी वाक़या होती है, अगर अल्फाज़ किनाई हैं तो फिर तलाक़ बाइन वाक़या होती है। लेकिन जो किताबुल इला यानी जो इला किया जाता है, इसमें जो तलाक वाक़या होगी ये तलाक़ बाइन वाक़या होगी। बहरहाल ये दोनों बाबों के दरमियान मुनासबत है। दूसरे नंबर पर आप ये समझें कि इला का लुग़वी माना क्या है। आला यूली इला, ये बाब इफ़आल का मस्दर है और इसका माना होता है कसम खाना। और इला की इस्तिलाही तारीफ़ ये है कि 4 महीने या 4 महीने से ज़ायद अपनी बीवी के पास ना जाने की कसम उठाई जाए, इसको इला कहा जाता है। पहला मसला भी हज़रत ने ये ज़िक्र किया है कि जब खामिद अपनी बीवी से कहता है अल्लाह की कसम मैं तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा, तो 2 तरीके हैं। एक तो ये है कि 4 महीने का ज़िक्र करे कि मैं 4 महीने अल्लाह की कसम तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा, तो तब भी इला है। और दूसरा तरीका ये है कि महीनों का ज़िक्र नहीं करता है, मुतलक कसम उठाता है, कहता है अल्लाह की कसम मैं तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा, तो तब भी ये इला है। और अगर 4 महीने से कम की कसम उठाता है कि अल्लाह की कसम मैं 1 महीने तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा, 2 महीने तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा, या 3 महीने, 3.5 महीने की कसम उठाता है, तो फिर इस सूरत के अंदर इला वाक़या नहीं होगा। ये मसला हज़रत फरमा रहे हैं कि जब खामिन ने अपनी बीवी से कहा अल्लाह की कसम मैं तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा, अब यहाँ पे ज़िक्र किया है मुतलक यानी वक़्त ज़िक्र नहीं किया। या फिर कसम इस तरीके से उठाता है अल्लाह की कसम ला अक़रबुकी अर्बअता अशहुरिन, मैं तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा 4 महीने, फ़हुव मूलिन, तो ये मूली है। मूली का क्या मतलब, इला करने वाला है, यानी इससे इला वाक़या हो जाएगा। आगे देखें। फ़इन वतियहा, मसला यह है कि इला वाक़या हो गया, इसने मुतलक कसम उठाई थी या इसने 4 महीने की कसम उठाई थी। अब इला वाक़या होने के बाद अगर तो ये अपनी बीवी के पास चला जाता है, उससे जिमा कर लेता है, तो फिर इस सूरत के अंदर इला साकित हो जाएगा, लेकिन कफ़ारे कसम लाजिम होगा। कफ़ारे कसम इसलिए क्योंकि इसने कसम उठाई थी और इसने कसम को तोड़ दिया है। कफ़ारे कसम आपको मालूम है 10 मिस्किनों को या तो 2 वक़्त का खाना खिलाए या उनको कपड़ा पहनाए, या फिर यह है कि 3 लगातार रोज़े रखे अगर वो खाना खिलाने और कपड़ा पहनाने की ताकत नहीं है। ये हज़रत फरमा रहे हैं फ़इन वतियहा, अगर उसने 4 माह के दौरान ही उसने उस बीवी से वती कर ली, हानिथ फ़ी यमीनी, तो अपनी कसम में हानिस हो जाएगा। हानिस हो जाने का मतलब यह है कि इसकी कसम टूट जाएगी। व लज़िमतहुल कफ़ारा, और कफ़ारा इसको लाजिम होगा। व सकतल इला, और इला साकित हो जाएगा। आगे देखें। व इल्लम यक़रबहा हत्ता मज़त, मसला ये था कि इसने इला किया था और इसने फिर 4 महीने के दौरान अपनी बीवी से जिमा नहीं किया, यहाँ तक कि 4 महीने गुजर गए। तो जैसे ही 4 महीने गुजरेंगे औरत पर एक तलाक़ बाइन वाक़या हो जाएगी। फिर उसमें देखा ये जाएगा कि इसने इला किस तरीके से किया था। अगर तो इसने इला किया था कि 4 महीने की कसम उठाई थी, तो चूँकि 4 महीने अपनी बीवी के पास नहीं गया है, लिहाजा कसम नहीं टूटेगी, सिर्फ़ और सिर्फ औरत पर एक तलाक़ बाइन वाक़या होगी।
اور اگر اس نے قسم اٹھائی تھی کہ میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنی بیوی کے پاس نہیں جاؤں گا، یا اس نے مطلق قسم اٹھائی تھی، اس میں اس نے وقت کا ذکر نہیں کیا تھا، تو اس صورت کے اندر عورت پر ایک طلاق بائن واقع ہو جائے گی، لیکن قسم بھی باقی رہے گی۔ قسم باقی رہے گی تو پھر کیا ہوگا، وہ اس کے بعد انشاءاللہ آگے آ رہا ہے۔ یہ ظفر فرما رہے ہیں فَإِن لَمْ يَقْرُبْهَا، اگر وہ اس عورت کے قریب نہیں گیا 4 مہینوں کے دوران، مطلب یہ ہے کہ 4 مہینوں میں عورت سے جماع نہیں کیا ہے، یہاں تک کہ 4 مہینے پورے ہو گئے، بانت بتطلیقۃ واحدہ، تو عورت ایک طلاق بائن سے بائنہ ہو جائے گی۔ فَإِن كَانَ حَلَفَ عَلَىٰ 4 أَشْهُرٍ، پھر وہی والی بات، اگر تو اس نے قسم اٹھائی تھی 4 مہینے تک کی، تو پھر تو اس کی قسم پوری ہو چکی ہے، کیونکہ اس نے قسم مکمل کر لی ہے، قسم نہیں توڑی ہے۔ وَإِن كَانَ حَلَفَ عَلَى الْأَبَدِ، اور اگر اس نے قسم اٹھائی تھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، مطلب یہ ہے کہ یا تو اس نے یہ کہا تھا کہ میں ہمیشہ ہمیشہ تمہارے پاس نہیں جاؤں گا، یا پھر یہ ہے کہ اس نے وقت سے مطلق قسم ذکر کی تھی، بس ایسے کہا تھا وَاللَّهِ لَا أَقْرُبُكِ، اللہ کی قسم میں تمہارے قریب نہیں آؤں گا، تو پھر اس صورت کے اندر قسم نہیں ٹوٹی ہے، قسم باقی ہے۔ فَإِنْ عَادَ فَتَزَوَّجَهَا عَادَ الْإِلَىٰ، اگلا مسئلہ، جب اس نے قسم اٹھائی تھی مطلق عن الوقت کی، یعنی وقت کی اس نے تعین نہیں کی تھی، تو جیسے ہی 4 مہینے گزریں گے عورت پر ایک طلاق بائن واقع ہو چکی ہے، عورت اس کے نکاح سے فارغ ہو گئی ہے۔ اب آپ کو معلوم ہے کہ جب طلاق بائن واقع ہو جائے، پھر اگر دونوں دوبارہ اکٹھے ہونا چاہیں تو پھر دونوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ نئے سرے سے نکاح کریں۔ تو اب اگر یہ دونوں دوبارہ آپس میں ملنا چاہتے ہیں تو پھر دوبارہ نئے سرے سے نکاح کریں گے۔ اگر ان دونوں نے دوبارہ نکاح کر لیا تو لیکن جو انہوں نے قسم اٹھائی تھی خاوند نے مطلق عن الوقت کی، وہ قسم ابھی بھی باقی ہے۔ جب نیا نکاح کریں گے، نیا نکاح کرنے کے بعد اگر 4 مہینے کے دوران اگر یہ جماع کر لیتا ہے تب تو ٹھیک ہے، وہ قسم ٹوٹ جائے گی، پھر اس کے اوپر کفارہ قسم لازم ہوگا، الا ختم ہو جائے گا۔ لیکن اگر یہ جماع نہیں کرتا ہے، 4 مہینے مزید بیوی کے پاس نہیں جاتا ہے، تو جیسے ہی 4 مہینے گزریں گے بیوی پر ایک اور طلاق بائن واقع ہو جائے گی، بیوی اس کے نکاح سے دوبارہ فارغ ہو جائے گی۔ تو اب اس طریقے سے دیکھا جائے تو عورت پر 2 طلاقیں ہو چکی ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ یہ سمجھے، اب اگر یہ دوبارہ دونوں ملنا چاہتے ہیں تو چونکہ طلاق بائن ہے لہذا دوبارہ نئے سرے سے نکاح ہوگا، لہذا نئے سرے سے اگر نکاح کیا، نئے سرے سے نکاح کرنے کے بعد الا ابھی بھی باقی ہے، کیونکہ اس نے قسم جو اٹھائی تھی، قسم کے اندر اس نے وقت کی تعین نہیں کی تھی، لہٰذا اگر 4 مہینے مزید یہ اپنی بیوی کے پاس نہیں جاتا ہے تو جیسے ہی 4 مہینے گزریں گے عورت پر تیسری طلاق بائن واقع ہو جائے گی اور عورت مغلظہ ہو جائے گی۔ وَإِن كَانَ حَلَفَ عَلَى الْأَبَدِ، اگر ہمیشہ ہمیشہ کا حلف اٹھایا تھا تو قسم باقی ہے۔ فَإِنْ عَادَ، اگر یہ واپس لوٹا اور اس نے اس عورت سے نکاح کر لیا تو الا بھی واپس لوٹ آئے گا، کیونکہ قسم باقی ہے۔ فَإِنْ وَطِيَهَا، اگر تو وطی کر لیتا ہے تب تو بہتر ہے، الا ختم ہو جائے گا، کفارہ قسم لازم ہوگا۔ وَإِلَّا، اور اگر یہ وطی نہیں کرتا ہے، وَقَعَتْ بِمُضِيِّ 4 أشهر تطلیقۃ اخری، واقع ہو جائے گی 4 مہینے گزرنے سے تطلیقۃ اخری، دوسری طلاق، کیونکہ الا باقی ہے، دوسری طلاق واقع ہوگی اور دوبارہ فارغ ہوگی۔ پھر اگر یہ دوبارہ نئے سرے سے نکاح کر لیتے ہیں، تیسری مرتبہ اگر اس نے اس عورت سے نکاح کر لیا تو الا دوبارہ واپس لوٹ آئے گا، کیونکہ قسم ابھی باقی ہے، قسم نہیں ٹوٹی ہے، قسم مطلق عن الوقت تھی، لہذا دوبارہ 4 مہینے گزرنے پر ایک اور طلاق واقع ہو جائے گی۔ فَإِن تَزَوَّجَهَا بَعْدَ زَوْجٍ آخر، مسئلہ یہ ہے کہ قسم اٹھائی تھی مطلق عن الوقت اور 4 مہینے تک قریب نہیں گیا، ایک طلاق بائن واقع ہوگی، پھر دوبارہ نکاح کیا، 4 مہینے تک قریب نہیں گیا، دوسری طلاق بائن واقع ہوگی، پھر تیسری مرتبہ نکاح کیا، 4 مہینے تک بیوی کے قریب نہیں گیا، تیسری طلاق بائن واقع ہوگی۔ اب یہ عورت مغلظہ ہو چکی ہے، اب اگر دوبارہ نئے سرے سے نکاح کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو معلوم ہے کہ بغیر حلالے کے نکاح جائز اور درست نہیں ہے۔ اب آپ مسئلہ یہاں پر یہ سمجھیں کہ عورت نے کسی اور شخص سے نکاح کیا، اس کے ساتھ اس عورت کا جماع ہوا، پھر اس خاوند نے اس عورت کو طلاق دی، مطلب یہ کہ جو حلالہ شریعہ ہے، حلالہ شریعہ کے بعد اب عورت دوبارہ لوٹتی ہے پہلے خاوند کی طرف جس نے الا کیا تھا، تو اب جب یہ دوبارہ لوٹے گی پہلے خاوند کی طرف تو پھر جب یہ اس کے ساتھ نکاح کرے گا تو نکاح منعقد ہو جائے گا، لیکن اب کی مرتبہ 4 مہینے جب گزریں گے تو الا واقع نہیں ہوگا، عورت پر نئے سرے سے طلاق بائن واقع نہیں ہوگی، کیونکہ اس وقت جب عورت ایک اور خاوند سے ہو کر پہلے خاوند کے پاس آئی ہے تو حل جدید اور نکاح جدید کے ساتھ آئی ہے، اور یہ جو الا تھا یہ الا پرانے نکاح سے متعلق تھا، حل جدید کے ساتھ اس پرانے الا کا تعلق نہیں ہوگا، لیکن قسم برقرار ہے کیونکہ قسم مطلق عن الوقت تھی، لہذا اگر یہ عورت کے قریب جائے گا، عورت سے جماع کرے گا تو پھر اس کو کفارہ قسم دینا پڑے گا، اور اگر یہ عورت کے قریب نہیں جاتا ہے، 4 مہینے گزر جاتے ہیں تو پھر اس صورت کے اندر طلاق واقع نہیں ہوگی۔ یہ بتا رہے ہیں فَإِن تَزَوَّجَهَا، اگر اس خاوند نے 3 طلاقوں کے بعد دوبارہ اسی عورت سے نکاح کیا دوسرے خاوند کے بعد، مطلب عورت گئی حلالہ کروا کے واپس آئی، تو پھر وہ پرانا جو الا تھا اس پرانے الا سے طلاق بائن واقع نہیں ہوگی، لیکن قسم باقی ہے، قسم باقی ہے، لہذا جب بھی جماع کرے گا تو اس کو کفارہ قسم دینا پڑے گا۔